मुजफ्फर शाह साहब, मैं आपको भी अपील करता हूं, फर्जंद शाह साहब, फर्जंद अब्दुल्ला और नवासे अब्दुल्ला, आप सबको मैं ये अपील करता हूं, शॉर्टकट की पर्ची लेके तो आप सियासत में जरूर आए हो, लेकिन ये बंद कर दीजिए। आप लोग एक्सपोज हो चुके। मुतासिर था मुजफ्फर शाह साहब से, मुतासिर था जो बयानात ये देते थे, मोदी जी, अमित शाह जो बयानात देते थे, मैं समझता था शायद खानदानी राज के पुतलों में एक चिराग है। ये बोलने का क्या आप हक रखते हो? आप सब तो डकैत हो स्टेट लैंड के, आप सब ने तो चोरी और डाका मारा है स्टेट लैंड का, आप सब ने तो बेजबान की वो जमीन हड़प ली है। बीजेपी तो आज की डेट में कदावर लीडर अली मोहम्मद सागर, अलमारूफ अली मोहम्मद सरारलू को समझती है। बीजेपी रविंदर रैना जी ने जितनी तारीफें अली मोहम्मद सागर, अलमारूफ अली मोहम्मद सारलू साहब की, उतनी तो बीजेपी का प्रेसिडेंट रविंदर रैना मोदी जी की तारीफ नहीं करता है। जितने ये पर्ची से आए हैं, शॉर्टकट से पर्ची लेकर के, मुझे बाप ने पर्ची दी है, मैं चीफ मिनिस्टर बनूंगा, एक्सेप्ट मुजफ्फर शाह साहब। मैंने बयान भी उनके खिलाफ दिया, उन्होंने दिहाड़ी का टट्टू खड़ा किया मेरे खिलाफ, मेरे घर तक नजदीक 2 किलोमीटर दूर तक पहुंचे। अफसोस की बात है, आज भी बोलूंगा, किस गरीब के बिल्डोजर के सामने वो खड़े हुए। ये तो नहीं बोलूंगा कि मैं उनको नहीं जानता हूं, मुजफ्फर शाह साहब को कौन नहीं जानता है। मुजफ्फर शाह साहब, मुझे ये समझ नहीं आता उनकी वैसे कॉन्स्टिट्यूंसी कौन सी है, कोई इलेक्शन जीता है उन्होंने? उनकी पार्टी में जब से मुजफ्फर शाह साहब हैं, उन्होंने कोई एमएलए कोई मिला उनको खड़ा किया या जीता उन्होंने कोई? मैं उनके पास ज़रूर गया, लेकिन मुझे लेकर गए सेव पार्टी थी एक, उनके प्रेसिडेंट से, अल्लाह ताला प्रेसिडेंट थे, उनको मगफिरत करे, वो डार साहब हुआ करते थे। डार साहब एक मैं भी सियासत करना चाहता था, वो सियासत करना चाहते थे, सियासी आवारगी उसको बोलेंगे, तो हम लोग कुछ आवारा सियासतदान थे जो एक एक बंदे एस्पायर करते थे कि हम सियासत करें। तो उस दौरान उन्होंने मुझे मुजफ्फर शाह साहब के पास लिया, क्योंकि डार साहब और मैंने तय किया था कि कुछ ना कुछ करेंगे सियासत में, लेकिन बदलाव, तब्दीली ख़ानदान के बाहर। तो मुजफ्फर शाह साहब के पास जब उन्होंने मुझे लिया, मुजफ्फर शाह साहब ने अपनी लेगेसी के बारे में बोला, तो मैंने बाहर निकल के डार साहब को बोला, हम तो अपने प्रिंसिपल्स को ख़त्म नहीं करेंगे, मैंने ख़ानदानी राज के ख़िलाफ़ सियासत करनी है। मैंने जितने ये पर्ची से आए हैं, शॉर्टकट से पर्ची लेकर के, मुझे बाप ने पर्ची दी है, मैं चीफ मिनिस्टर बनूंगा, मुझे बाप ने पर्ची दी है, मैं पार्टी का ओहदेदार बनूंगा, ये नाजायज़ तरीके से सियासत करना, अनडेमोक्रेटिक वे से सियासत करना, उसके ख़िलाफ़ हूँ। तो उस मीटिंग में क्या हुआ, मैंने तो कोई बात की नहीं उनके बारे में, मैं तब उनको उतना जानता भी नहीं था, कि जाना भी कहाँ है वो भी मुझे नहीं पता था। उन्होंने बोला हम जाएंगे, मिलाऊंगा किसी से। फिर लाल चौक के करीब उन्होंने बोला मुजफ्फर शाह साहब, अब उनके अल्लाह ताला वो तो गुजर गए डार साहब, और ऐसा कौन सा ताकत है मेरे पास कि मैं बोलता आप चीफ मिनिस्टर बनो, सारा तैयार है? क्या तैयार है? मैं तो खुद कॉरपोरेशन इलेक्शन लड़ा हूं नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी के प्रॉक्सियों के खिलाफ, और जीता हूं। मैं तो जीत के डिप्टी मेयर बना हूं। शहर में मुझे नहीं लगता कोई होगा जो शेख मोहम्मद इमरान को नहीं जानता है, एक्सेप्ट मुजफ्फर शाह साहब। मैंने बयान भी उनके खिलाफ दिया, उन्होंने दिहाड़ी का टट्टू खड़ा किया मेरे खिलाफ, मेरे घर तक नज़दीक 2 किलोमीटर दूर तक पहुंचे। अफसोस की बात है, आज भी बोलूंगा, किस गरीब के बिल्डोजर के सामने वो खड़े हुए, जस्टिफिकेशन दे रहे हैं निडोज के लिए, और एम्बोल्डन इतना हुए हैं कि जो मुलाजिम जेसीबी में है, जो तहसीलदार साथ था, जो डीसी साथ था, उनको तो मुझे लगता है अगर मोनार्की होती है तो फांसी पे लटका देने वाली बात कर रहे हैं। शर्म आती है मुझे ऐसे सियासतदानों में। मुतासिर इसलिए था मैंने उस इंटरव्यू में भी बोला था आपको, मैं मुतासिर था मुजफ्फर शाह साहब से, मुतासिर था जो बयानात ये देते थे, मोदी जी, अमित शाह जब बयानात देते थे, मैं समझता था शायद खानदानी राज के पुतलों में एक चिराग है ये। लेकिन अफसोस की बात यह है, इन्होंने भी वही किया, उससे बदतर किया जो खानदानी राजों ने किया।
नाशाइस्ता कलामों के बारे में उन्होंने बोला, मैंने किसी को गाली नहीं दी है। उन्होंने फारूक साहब के बारे में, जिनके साथ वो आज बैठे रहते हैं, जिनको अपना प्रेसिडेंट, कदावर लीडर और जिनको क्या क्या समझते हैं, उन्होंने उनके बारे में क्या क्या बोलते थे। माफी मांगे मुजफ्फर शाह साहब अपने करतूतों पे पहले या अभी। क्या तब आप सच कह रहे थे फारूक अब्दुल्ला साहब गलत है, या आप फर्जंदे शाह साहब, चूंकि आप फर्जंदे शाह साहब हैं। अरे नेशनल कॉन्फ्रेंस की स्पोक्स पर्सन जितनी भी हैं, वो देखिए कहती क्या है आपके वालिद मोहतरम में। कल परसों का इंटरव्यू देखिए, उन्होंने तो सीधे बोला शेख साहब को जेल भेजवाया शाह साहब ने। क्या क्या कलाम वो करते हैं और आप उनके लीडरों के साथ बैठते हैं, वो आपका कैरेक्टर और उनका कैरेक्टर। मैं इतना बोलना चाहता हूं, न मेरे पास कोई ताकत तब थी, न मेरे पास कोई ताकत आज है। मैं बीजेपी के खिलाफ जेल गया, मैं बीजेपी के खिलाफ अपनी सियासत कर रहा हूं, मैं बीजेपी के खिलाफ डिप्टी मेयर बना। बीजेपी तो आज की डेट में कदावर लीडर अली मोहम्मद सागर, अलमारूफ अली मोहम्मद सरारलू को समझती है। बीजेपी रविंदर रैना जी ने जितनी तारीफें अली मोहम्मद सागर, अलमारूफ अली मोहम्मद सारलू साहब की, उतनी तो बीजेपी का प्रेसिडेंट रविंदर रैना मोदी जी की तारीफ नहीं करता है। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस और बीजेपी का तो काफी अच्छा अलैक सलैक, दाल ही काली है, दाल में काला क्या होगा। बीजेपी नेशनल कॉन्फ्रेंस बस एक ही हैं, उनमें कोई दो नहीं है। टनल के इस पार जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है, टनल के उस पार बीजेपी है। टनल के उस पार कमल का फूल निशान है, टनल के इस पार हल का निशान है। टनल के उस पार ऑरेंज कलर का, सैफरन कलर का झंडा है, टनल के इस पार लाल रंग का नेशनल कॉन्फ्रेंस का झंडा है। ये तो रविंदर रैना ने कल की स्पीच में दिया है। अब आप एलाइज ऑफ बीजेपी थ्रू नेशनल कॉन्फ्रेंस बनना चाहती है, वो आपको मुबारक। इन ड्रामाओं से कुछ नहीं होगा। कौम को सब कुछ पता है, कश्मीरी सब कुछ जानते हैं, मेरे कश्मीरी भाई हर कोई चीज जानते हैं कि आप सब ने कौन कौन सा धोखा कौम को दिया। मुझे एक बात बताइए, आपकी सियासत, इसलिए आप सियासतदान हो क्योंकि आप खुद कहते हो आपकी लेगेसी है, आपको वालिद मोहतरम ने पर्ची दी है, क्योंकि आप फर्जंदे शाह साहब हो। फारूक साहब की सियासत इसलिए है क्योंकि वो फर्जंदे अब्दुल्ला साहब हैं। उमर अब्दुल्ला साहब जो शॉर्टकट अब्दुल्ला है, उनकी सियासत इसलिए है क्योंकि वो फर्जंदे अब्दुल्ला है। अब इसमें अगर कोई नया इंसान शेख मोहम्मद इमरान के जैसे घुसे तो उसका कोई हक नहीं है। इसमें अगर कोई गरीब सियासत करना चाहे तो उसका कोई हक नहीं है। आप लोग उसको दबोचते हो, आप सारी पार्टियां उसके खिलाफ खड़े होते हो, आप सारे उसके खिलाफ नाम निकालते हो और दिहाड़ी के टट्टू रख के उसकी तो आप इमेज खत्म करने पर तुले हो। लेकिन मेरा अल्लाह जानता है कि कश्मीरी आपको रिजेक्ट कर चुके हैं, कश्मीरी आपकी फैमिली अलायंस को रिजेक्ट कर चुके हैं और वो उसका जवाब बैलेट बॉक्स पे देंगे। इतना सारा कहते हो ना आप, ये जो टोला आपने बनाया है वहां पीएचडी का टोला, इतना सारा बोलते हो ना कि गरीब पे जुल्म हो रहा है। किस गरीब के सामने आप जो 10 पार्टियां मिलके फैमिली अलायंस बना के एक लीडर, मुझे बताइए कौन बुलडोजर के आगे गया। राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा में आपने तो फैमिलीज भी, बच्चे भी अपने साथ लिए। फारूक साहब ने अपने फर्जंद को, उमर साहब को साथ लिया। उमर साहब ने शायद, मुझे पता है फैमिली में कोई गया है तो गया होगा, लेकिन हर कोई गया ना। आप लोग कौन है वो आपकी अलायंस में जो निकल गया और बोला कि भाई साहब मैं गरीब के बुलडोजर के सामने खड़ा रहूंगा। बोलने का क्या आप हक रखते हो? आप सब तो डकैत हो स्टेट लैंड के, आप सब ने तो चोरी और डाका मारा है स्टेट लैंड का, आप सब ने तो बेजबान की वो जमीन हड़प ली है। मैंने कौन सा गुनाह किया अगर मैंने सच बोला? 113 कनाल 13 रुपया सालाना लीज में आपको, आपके रिश्तेदारों को अलॉट हुआ है। 40 कनाल का नाजायज कब्जा, 40 कनाल की नाजायज रेंट फोर्सेस से, 40 कनाल की नाजायज रेंट आईटीसी से। अगर गरीब कोई होता ना, वो जेल जा चुका होता। चूंकि रविंदर रैना साहब और अली मोहम्मद सागर साहब की जो अब
وہ بس لائن کراس ہو گئی, آپس میں تعریفیں چل رہی ہیں. جو میں کہتا آ رہا ہوں, بی جے پی کا کون سا لیڈر علی محمد چارلو صاحب سے ملا ایم ایل اے ہاسٹل یا سینٹور میں؟ یہ اب آیا ہے, یہ تو اوپن ہو گیا. اگر کوئی غریب آپ کے جیسے یہ کرائم کر گیا ہوتا نا کہ ناجائز زمین پہ قبضہ اور ناجائز رینٹ, وہ تو پی ایس اے لگا دیا گیا ہوتا. آپ لوگوں کی رشتہ داری ہے, آپ لوگوں کی برادری بی جے پی, آپ لوگوں کا الیک سلیک بی جے پی, اس لیے آپ بچے ہیں, اس لیے آپ جیل میں نہیں ہیں. میں سوال پوچھنا چاہتا ہوں کشمیریوں سے, کشمیریوں, کیا غریب اگر آپ کے جگہ ہوتا, کیا وہ جیل نہیں گیا ہوتا ناجائز قبضہ کر کے زمین کا 40 کنال یہاں پر یا ہمہامہ میں جو انہوں نے قبضہ کیا ہے؟ میرے خلاف ڈیفیمیشن بھی سلمان علی چارلو المعروف سلمان علی ساگر صاحب نے کیا. میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں, میں سچ بول رہا ہوں. کیا سرفیزی بینک کی نوٹس نہیں نکلی؟ آپ کی پراپرٹی مارٹگیج نہیں ہے؟ لوٹ کھسوٹ کا جو گروپ ہے, جو انہوں نے لوٹ کھسوٹ کی الائنس بنائی ہے, کون نکلا غریب کے لیے؟ کوئی نکلا نہیں. آپ لوگوں کو غریب کا استحصال کرنا, غریب کی ایکسپلائٹیشن کرنا ایک ٹریٹ ہے آپ کا, بند کیجئے. مظفر شاہ صاحب, میں آپ کو بھی اپیل کرتا ہوں, فرزند شاہ صاحب, فرزند عبداللہ اور نواسہ عبداللہ, آپ سب کو میں یہ اپیل کرتا ہوں, شارٹ کٹ کی پرچی لے کے تو آپ سیاست میں ضرور آئے ہو, لیکن یہ بند کر دیجئے. آپ لوگ ایکسپوز ہو چکے ہو, آپ لوگ اپنی زمینیں بچا رہے ہو. شرم کی بات یہ ہے, ایک پریس ریلیز پڑھ رہا تھا جس میں 8 لوگوں نے یہ بولا ہے کہ بھائی لوٹ کھسوٹ غریب جو یہ غریب ہے, غریب کے خلاف کارروائی کرنا بند کر دو. کہنے والا کون؟ علی محمد ساگر المعروف علی محمد چارلو, جس نے 4 کنال کا ڈاکہ اسٹیٹ گورنمنٹ اسٹیٹ لینڈ کو کیا ہے ہمہامہ میں. میں گورنمنٹ کو اپیل کرتا ہوں, وہاں ایک ورلڈ کلاس گیسٹ ہاؤس گورنمنٹ بنانا چاہیے, اور وہاں پر اچھا گیسٹ ہاؤس ایئرپورٹ کے سامنے بننا چاہیے گورنمنٹ کا اس زمین پہ. دوسرا بولنے والا کون؟ مبارک گل صاحب, جس نے عیدگاہ میں لوٹ کھسوٹ کر کے اسٹیٹ لینڈ پہ اولڈ ایج ہوم بنایا تھا, اور وہ گورنمنٹ نے واپس لیا. ڈکیت نمبر 2, ڈکیت نمبر 3 سلمان علی چارلو المعروف سلمان علی ساگر, جس نے 9 کنال زمین بیمنا میں ٹرسٹ کریٹ کیا تھا, اس کے لیے ہڑپ لی تھی. باقی کچھ بزنس مین ہیں اس میں, باقی ان 8 ناموں میں شمیمہ فردوس صاحبہ بھی ہیں, باقی لوگ ہیں جن کے شو روم گھاس چرائی پہ بنے ہیں, جن کے گھر کا حصہ گھاس چرائی پہ بنا ہے. میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں, اگر اس میں ایک دن کا بھی جھوٹ ہوگا میرا گریبان پکڑیے. میں چیلنج کرتا ہوں, جگہ آپ کی, وقت آپ کا, میں ثبوت لے کر آؤں گا کہ آپ نے غریب کے سرمایہ جو ہوتا ہے, بے زبان کا سرمایہ, بے زبان کا حق اسٹیٹ لینڈ ہوتا ہے, اس کو ڈاکہ ڈالا. غریبوں کی نیند اگر حرام ہے, وہ اس لیے حرام ہے, وہ بیچارے 2 کمروں میں ان 5 ملروں 10 ملروں میں رہتے ہیں. لیکن آپ نے 10-10 کنال کے ڈاکے, 40-40 کنال کے ڈاکے, 50-50 کنال کے ڈاکے ڈالے. گورنمنٹ نے جب بلڈوزر بھیجا اس پہ, آپ نے غریب کا نام آگے کیا, آپ نے غریب کے لیے بات کی کہ لگنا چاہیے غریب کے خلاف گورنمنٹ ہے. کشمیریوں, آپ سب جانتے ہو انہوں نے لوٹ کھسوٹ کیا, آپ نے ووٹ ڈالے, لیکن وہاں سے کیا نکلا؟ غریب کی آبادی نہیں نکلی, وہاں سے گھاس چرائی کا ڈاکہ نکلا. آپ نے کشمیریوں ووٹ ڈالے, وہاں سے کیا نکلا؟ وہاں سے بے نامی پراپرٹی کا ڈاکہ نکلا. کشمیریوں, آپ نے ووٹ ڈالے, وہاں سے کیا نکلا؟ لوٹ کھسوٹ اور کرپشن. اس دفعہ جو ووٹ ڈلے گا وہ تبدیلی کے لیے ڈلے گا. اس دفعہ جو جوان, میرا بزرگ, میرے تمام کشمیری ووٹ ڈالیں گے, وہ تبدیلی کے لیے ڈالیں گے, وہ اپنی آبادی کے لیے ڈالیں گے. ایک ایک غریب چولہے کو آباد کرنا شیخ محمد عمران کی ذمہ داری ہے. میں وعدہ کر کے آیا ہوں اللہ سے کہ کشمیریوں,
آپ کے شان بشانہ کھڑا آپ کا بھائی رہے گا, آپ کے شان بشانہ کھڑا آپ کا بیٹا رہے گا, آپ کے شان بشانہ کھڑا آپ کا خادم شیخ محمد عمران آج کھڑا رہے گا, مرنے کے دم تک کھڑا رہے گا, اور تب تک چین کی سانس نہیں لے گا جب تک ایک ایک کشمیری گھر کا چولہا آباد نہیں ہو, ایک ایک کشمیری گھر کے چولہے کی آمدنی میں اضافہ نہیں ہو. یہ میرا وعدہ آپ کے ساتھ, یہ میرا وعدہ میرے اللہ کے ساتھ. دودھ گنگہچ اخ انچ زمین کھے نہ کانہہ, گورنمنٹ اخ انچ زمین ہیکہ نہ گورنمنٹ واپس نتھ. میں شکر گزار ہوں میئر صاحب سے, جب میری بات ہوئی انہوں نے امیڈیٹلی دودھ گنگا میں کمشنر کو لیا اور بولا آپ نے نوٹس کیسے نکالی. کمشنر تو بہانے بازی پہ اتر آیا کہ میں نے باقیوں کی نکالی, ان کی نہیں نکالی. میں وعدہ کرتا ہوں ان دودھ گنگا کے لوگوں کو, آلوچی باغ میں جو رہتے ہیں میرے غریب بھائی, میری غریب بہنیں, میری غریب مائیں, میرا غریب کشمیری عوام, وعدہ ہے شیخ محمد عمران کے ساتھ, کیونکہ جنید متو نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے اور آپ لوگوں کے گھر آیا ہے. وعدہ ہے ہمارا کہ ہم غریب کی 1 انچ زمین واپس نہیں لینے دیں گے. جو غریب 10 مرلہ 15 مرلہ پر بیٹھا ہے اس کے خلاف اگر 1 انچ کوئی زمین آنکھ کوئی دیکھے گی, اس آنکھ کو میں نکال کے رہوں گا. یہ میرا وعدہ ہے. دودھ گنگا کے لکو یم کشر بھائی دودھ گنگا اس مز روزان چھ یتی ٲلچہِ باغ, بہٕ چھُسو وعدٕ کران, مےٚ کوٚر جُنید صٲب مٔتِس سۭتۍ راتھ کتھ, تٔمۍ اوٚن کمشنر ناد دِتھ, سُہ آو تۄہہِ نِش, تٔمۍ تہِ ووٚن یِہے کتھ, بہٕ تہِ چھُس ونان یِہے کتھ. 1 انچ زمینس کُن اگر غریب نہِ کنس تہ کشرس, چاہے وہ دودھ گنگا آلوچی باغ یا کوئی کشمیری بائی ہو, یس تہ کانٛہہ کٲشُر آسیو, کٲشریو اگر 1 انچ زمینس کُن تۄہہِ کُن کانٛہہ گورنمنٹ اوفیشل وٕچھِ, او جس ییٚمہِ أچھ سۭتۍ سُہ وٕچھِ سۄ أچھ نِموس کٔڑِتھ انشاءاللہ. بہٕ چھُسو یہ وعدٕ کران کیازِ کہ جنید متو نے یہ وعدہ کیا म्यूनसिपैलिटी میں ایک رکن ہوں म्यूनसिपैलिटी کا, اور میں نے ان کے ساتھ جب بات کی ان کے انٹینشن میں نے وچھ میں تمس کہ نہ غریبس سۭتۍ اگر چھیڑ خانی گئی ہم سڑک پر آئیں گے, ہم گورنمنٹ کے خلاف کھڑے ہوں گے, مگر ان کو بھی اشورٹی گورنمنٹ نے دی. تُہۍ گٔژھِو, گورنمنٹن ووٚن تُہۍ گٔژھِو تور, تتہِ ؤنِو لُکن کہ 1 انچ زمین یی نہٕ غریبس نِنہٕ. مگر بٔڑِس مٔہنِوِس چھُ آز ییٚتہِ بس تتُر ووٚتھمُت, تٔمِس چھُنہٕ کٕہٕنۍ سہارٕ, سُہ چھُ غریب سُنٛد ناو بٕتھِ کَنۍ دِوان, سُہ چھُ غریب سُنٛد ناو بٕتھِ کَنۍ دِوان. غریبو بہٕ چھُسو ونان کٲشِر عوام چھِ سٲرٕے غریب, مگر یم اتھ منٛز کینٛہہ سرمایہ دار تہٕ رئیس چھِ, یمو غریب اوس جاگیر بنومُت, یمو کٔشیٖر ٲس جاگیر بنٲومٕژ, تمن سۭتۍ کیاہ کرن سُہ زانہِ گورنمنٹ تہٕ تِم. تِہنٛدِ خٲطرٕ نہ گژھِ نہٕ آز کھڑا کانٛہہ, کیازِ تِم ٲسۍ خاندانن پٲروی کران, تِم ٲسۍ تۄہہِ خلاف یِمن خاندانن سۭتۍ آسان بِہِتھ. تُہۍ ٲسوٕ ووٹ تراوان میانیو کٲشریو غریب بایو بیٚنیو بُزرگو, یِم ٲسۍ پتہٕ ڈرایِنگ روٗمن منٛز تِمن سۭتۍ بیٚہناوان, تۄہہِ ٲسِو پیارناوان, تُہۍ ٲسِو لٲنہِ روزان ووٹ تراوان, پتہٕ ٲسِو تُہۍ پیاران یہِ ووٹ کر تراو, پتہٕ ٲسِو خواب وٕچھان کہ ہے ڈسپینسری دِنہٕ دی یہِ MLA میون, مےٚ دی نوکری بچی, مےٚ دی کوچہِ, مےٚ دی گلی, مےٚ دی لایٹ. پتہٕ ٲسِو تُہۍ گژھان مُبارکس, بیٚیہِ اوسوٕ پیارُن پیوان. پتہٕ اوس تتہِ آسان بِہِتھ أنٛدرٕ رئیس, سُہ اوس مِٹھایہِ ڈبہٕ 200 تہٕ 500 آسان أمِس. یِم چھِو تِمو رئیس یِمو ڈرایِنگ روٗمس منٛز یِمن خاندانن سۭتۍ 4 کنال کھیٚیہِ أمۍ, یُس یہِ شاٹ کٹ پرچہِ ہٮ۪تھ یُس ڈاکوٗوَن ہُنٛد ٹیٖم چھُ تہٕ 10 کھیٚینس أمۍ. اس لیے آز اگر لسٹ وٕچھو 500 نفر نیرن نہٕ جناب علی کینٛہہ یم سون سرمایہ نٮ۪زبانٮ۪ن ہُنٛد سرمایہ یِمو کھیوٚو. أسۍ کیازِ کرو تِمن سپورٹ, أسۍ روزو غریبس خٲطرٕ کھڑا, أسۍ چھِ غریبس خٲطرٕ آز تہِ کھڑا پگاہ تہِ کھڑا. آ تِم سرمایہ دار کٔرِنۍ توبہٕ کہ تِمو کوٚر غلط غریبس سۭتۍ, تِم سرمایہ دار کٔرِنۍ توبہٕ تِمو کوٚر سٲنِس زٔمیٖنس سۭتۍ غلط. یہِ غریب نی فٲصلہٕ تِہنٛدِ خٲطرٕ نیرا کِنہٕ نہ, تیٖتِس کالس نہ چھُو نہٕ کٲشُر غریب بیکلن وول کینٛہہ, تیٖتِس کالس نہ چھُو نہٕ کٲشُر غریب بہکن وول کینٛہہ. غریب وٕچھان مُصیبت تہٕ تُہۍ کٔرِو انجاے, غریب وٕچھان مُصیبت کہ سرمایہ دار کچلے أمِس, وہ ہم ہونے نہیں دیں گے. نہ دِمو أسۍ سُہ استحصال گژھنہٕ آز, نہ دِمو سُہ استحصال گژھنہٕ آز پتہٕ. آز برٛونٛہِم حساب انشاءاللہ میٲنۍ سٲتھی, میٲنۍ بٲے ہٮ۪ن یِمن رئیسن, ہٮ۪ن یِمن MLA ین پرانٮ۪ن, ہٮ۪ن یِمو پرچہِ روٚٹ مٲلِس نِش تہٕ بنے فرزندے عبداللہ, مٲلِس نِش پرچہِ فرزندے شاہ, مٲلِس نِش پرچہِ فرزندے پیٖر, مٲلِس نِش پرچہِ فرزندے گُل, مٲلِس نِش پرچہِ فرزندے ژارلوٗ المعروف ساگر. حساب ہٮ۪مو انشاءاللہ, تو ان سے 1 انچ کی زمین ان بڑے لوگوں سے جنہوں نے ہڑپ لیا ہے, ڈاکہ ڈالا ہے اسٹیٹ لینڈ کو, واپس لی جائے گی. کینٛہہ سیاست دان درامٕتۍ
تم درامت رئیسس بچاونہ مگر بوٗلۍ چھِ بولان غریب سٕنٛز. یہ یِژٕے ہِش کتھا. تمو چھُ نقاب لوگمُت تلہٕ چھِ تِم جناب علی بدل کینٛہہ نیٚبٕرۍ چھُ نقاب مسلمان نقاب لٲگِتھ. بہٕ چھُسو پوٚز ونان. کینٛہہ سیاست دان چھُو درامٕتۍ بیکلاونہِ. کینٛہہ سیاست دان چھُو رلیمٕتۍ أنٛدروٗنی أنٛدروٗنی. تِم چھُو بیان غریبس خٲطرٕ دِوان مگر بچاوُن چھُکھ سُہ رئیس ییٚمۍ غریبس قتل کوٚر, ییٚمۍ غریب سٕنٛدِس خوٗنس پٮ۪ٹھ پنُن جائیداد بنوو. وہ ہم ہونے نہیں دیں گے. ان سیاست دانوں کو اگر دلی بھی سپورٹ کرے گی ان سیاست دانوں کا نام ہم لے کر رہیں گے. ان سیاست دانوں کا چال چلن اور کرتوت پرانے ان کے خلاف بھی ہم انگلی اٹھائیں گے. میرا وعدہ ہے کٲشرو, بہٕ چھُسو اوپنلی ونان, بہٕ چھُسو یمن فرشہِ کٮ۪ن خۄداین سۭتۍ جنگ لڑنہِ درامُت. انشاءاللہ خۄدایس منگو سٲنۍ تہٕ اسہِ سارنٕے کٲشرٮ۪ن ہٕنٛز توقیٖر تھٲیزِ سلامت.